बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअब्दु व इय्याका नस्तईन। मैं सरदार ज़हीम हुसैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक वर्कर्स, आप अपनी कौम पाकिस्तानी और ओवरसीज़ लोगों से मैं मुखातब हूँ। आपने आज से 2-3 दिन पहले सुना होगा कि KPK के गवर्नमेंट ने बजट पास कर लिया है। उसके बाद फिर साथ ही हमारा जो लाहौर में केस चल रहा था खान साहब का, जिसको वो डिले प्रैक्टिस कर रहे थे, और फिर उसका फैसला आ गया है। उसके साथ ही आपको पता है कि हाई कोर्ट में फैसला आना था अल-कादर ट्रस्ट का, और अल-कादर ट्रस्ट को भी ये लोग आगे ले गए हैं और अभी कहते हैं कि प्रोसिक्यूटर चेंज हो गया, वो 4 हफ्ते की मोहलत मांग रहा है। उसके साथ आपको पता है कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो ख़वातीन की मखसूस नशिस्तें हैं और उनका फैसला भी होने जा रहा है, जो आपके सामने हैं। वो अभी ही से जो जजेस जो है ना, वहाँ से आवाज़ें निकल रही हैं कि ये सीटें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हक़ नहीं है, उसका हक़ नहीं है। और इसी तरीके से अल-कादर में भी शायद वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो हक़ में फ़ैसला आना हमें दिखाई नहीं दे रहा है, जिस तरीके से इन्होंने 9 मई का फ़ैसला सुनाया लाहौर हाई कोर्ट का। अब कुछ हमारे जो वर्कर्स हैं, साथी हैं, और कुछ हमारे मुखालिफिन जो है ख़ास करके, उनको भी बड़ा इस वक्त मौका मिला हुआ है। लेकिन ये मुखालिफिन, सबसे पहले मैं इनसे मुखातब हूँ कि आपको इस चीज़ का पता होना चाहिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कोई 10, 15, 20 बंदूक के पर मुश्तमिल जमात नहीं है। ये 25 करोड़ में से 90+ लोग जो हैं इस जमात के अंदर मौजूद हैं, और इस जमात के अंदर ओहदेदार, टिकट होल्डर और ये यानी कि जो मेन स्ट्रीम के लोग हैं, उनकी तादाद इसमें लाखों में जा रही है। तो इतनी बड़ी जमात के अंदर इस जमात को लेके चलना इतना आसान भी नहीं है, एक बहुत बड़ा समुंदर है। फिर समुंदर को जो चला रहा है, जो एक कूजे में बंद करने वाला है, वो है अडयाला में कैदी नंबर 804। तो ये जमात, चाहे इसका वर्कर है चाहे इसका लीडर है, क्योंकि हैं सब बराबर। वर्कर इस वक्त जो है, और सोशल मीडिया जो है, उसकी वजह से खान साहब की जो नज़रियात बाकी हैं, खान साहब अल्हम्दुलिल्लाह अपने वर्कर्स के बलबूते पे इस वक्त वो फ़ख्र कर रहे हैं जेल के अंदर भी। तो हमारी जो लीडरशिप है, कोई भी लीडर है, जिस तरह KPK में वज़ीर आला CM है, वो एक बंदा है, उसके जो नीचे असम्बली मेंबर हैं वो भी 1-1 में हैं। लेकिन ये नहीं हो सकता, ठीक है आवाम ने उनको वोट दिया, खान साहब के लिए दिया, वो असम्बलियों में चले गए, और वो सारी आवाम की नुमाइंदगी नहीं कर सकते वहाँ। उसकी वजह कि इस वक्त वर्कर, हर बंदा बहुत ज़हनी तौर पर तैयार है कि हमारे साथ क्या किया जा रहा है। तो मैं अपने मुखालिफिन के लिए ये जुमला कहना चाहता हूँ कि आप 100 कोशिश कर लें। इससे पहले भी कर चुके हैं, खान साहब को माइनस करने की आपकी डे 1 से कोशिश है, लेकिन इस वक्त तक आप कामयाब नहीं हुए। और अगर आप पत्ते खेल रहे हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह हम वर्कर्स के पास भी पत्ते हैं, हमारे लीडर के पास भी पत्ते हैं, और इंशाअल्लाह जब हमारे लीडर ने आगे वाले जो आने वाले पत्ते जब जिस दिन ग्राउंड में फेंके, तो उसके बाद आपको पता चलेगा। आपकी 14 तबक अगर रोशन ना हुए तो हमारा नाम चेंज करके रख देना है। उसकी वजह कि हमारे लीडर ने पीछे पत्ते रखे हुए हैं और संभाल के रखे हुए हैं, और हम वर्कर्स भी किसी भी कुर्बानी से दरेग नहीं करेंगे। दूसरी बात, हम अपनी लीडरशिप को इसलिए आड़े हाथों लेते हैं कि हम किसी भी जगह पे अपनी लीडरशिप को कंप्रोमाइज़, या कहीं किसी जगह पे ये कंप्रोमाइज़ हो जाते हैं, कहीं इनकी मजबूरी होती है, कहीं इनका हज़ार मामला हैं, इसलिए कि वो आपके साथ हैं, वो ब्यूरोक्रेट्स के साथ हैं, वो हमारी जो एजेंसी अदारे हैं उनके साथ हैं, वो गवर्नमेंट के साथ हैं, उनकी कहीं ना कहीं मजबूरी हो जाती है, कहीं जानबूझ के गड़बड़ कर जाते हैं। तो इसलिए हम कभी भी उनको फ्री नहीं छोड़ते हैं। अब आते हैं हम KPK के जो बजट पास हुआ है, ठीक है, बजट पास हो गया। अली अमीन खान साहब ने कह दिया कि अडयाला से भी खबर आ गई है, लेकिन अली अमीन गंडापुर साहब, आप सोच लें कि आपको खान साहब ने बहुत बड़ी इज़्ज़त दी है। ठीक है, आपने कुर्बानी दी होगी, लेकिन आपको कुर्बानी देने से पहले भी खान साहब ने बहुत बड़ी इज़्ज़त दी है। शायद आप सोच लें अपने गिरबान में जाके कि शायद आप इस इज़्ज़त के काबिल नहीं थे, लेकिन आपको इमरान खान ने वहाँ जाकर छोड़ा है कि आप, मेरे ख्याल में आप अगर एक थे तो अभी आप करोड़ों में मौजूद हैं। तो आपको खान साहब, आप हमेशा कलमा भी पढ़ते हैं स्टेज पे आके कि मैं खान का वफादार हूँ, आप आके हलफ भी देते हैं, लेकिन यकीन करें कि आपने हमारे दिल जो है वो दुखी ज़रूर किए हैं, वर्कर्स के दिल दुखी किए हैं। और मैं, अगर मेरा दिल दुखी हुआ है तो मेरे मुर्शद का दिल दुखी हुआ है, ये मैं दावे से कहता हूँ। अगर उसकी बहन दुखी है तो उसका भाई भी दुखी है, ये आप मत कहें। और एक बात आपसे मैं गुजारिश करना चाहता हूँ कि आप मत उनकी बहनों पे तनकीद करें। आप उनकी बहनों को ऐसे समझें जिस तरह आपकी अपनी ज़ाती बहनें हैं। आप बुशरा बीबी का भी नाम लेते हैं, आप कायदियों का भी नाम लेते हैं, लेकिन आप बहुत कम कहीं उनकी बहनों का नाम लेते हैं। जो स्ट्रगल उनकी बहनें कर रही हैं
اور آج سے نہیں، وہ بہت پہلے سے کر رہی ہیں، آپ کو پتہ ہی بھی نہیں، آپ اندر چار دیواری کے اندر تھے اور وہ اڈیالہ کے باہر کھڑی تھی۔ آپ تو الیکشن کے بعد باہر آ گئے، آپ تو الیکشن کے پہلے کہاں تھے، سوچیں آپ۔ تو ہم دیکھ رہے ہیں، ہم گواہی دیتے ہیں علیمہ خان کی۔ علیمہ خان اکیلی آتی تھی، ان کے ساتھ کبھی ان کا بیٹا ایک چھوٹا تھا، میں نام بھول گیا ان کا، وہ ہوتے تھے، نہیں تو کوئی ڈرائیور ہوتا تھا، ان کے ساتھ دنیا کا کوئی بندہ نہیں ہوتا تھا۔ اور یہ آتی تھی اڈیالہ، یہ وہاں کھڑی ہوتی تھی، یہ ملاقات کر کے یہ واپس چلی جاتی تھی، یہ لاہور زیادہ واپس جاتی تھی۔ تو آج کل ان کی دوسری بہنیں بھی تھوڑے ٹائم سے آ رہی ہیں، یہ پہلے نہیں آتی تھی، اور ان کے ساتھ اور کوئی بندہ بھی دنیا کا نہیں تھی۔ اڈیالہ دنیا جان کا بندہ نہیں ہوتا تھا، چاند ہم کو دو چار ورکر ہمارے کو ساتھی تھے، ہم جاتے تھے، یہاں پنڈی سے لوگ نہیں جاتے تھے۔ الیکشن کے دوران لوگوں نے آنا شروع کیا اور لوگوں کو سمجھ آئی کہ ہمیں جانا چاہیے، ورنہ ادھر کوئی منہ نہیں دے رہا تھا۔ تو لہٰذا علی بھائی، ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں، آپ 4 بار آپ یاد رکھیں گے، 4 بار آپ خان صاحب کو دکھ پہنچا چکے ہیں، آپ ورکر کو دکھ پہنچا چکے ہیں، آپ لیڈر ہیں، آپ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے سب سے مضبوط ترین لیڈر ہیں۔ اس کی وجہ آپ ایک تو سی ایم ہیں، دوسری اس کی وجہ کہ آپ کے پاس ایک بڑا عہدہ بھی تھا، اس کے بعد آپ کی بات بھی سنی جا رہی ہے، آپ خان صاحب کے قریب ترین کے ساتھیوں میں جانے جاتے ہیں، تو اس لیے آپ 4 بار یہ گنتی میں آپ کو کر کے دکھاتا ہوں۔ اور یہ جو لوگ جو ہمارے مخالفین خان صاحب کو مائنس کر رہے ہیں، وہ آج سے نہیں کر رہے ہیں، وہ بہت پہلے سے کوشش کر رہے ہیں، کبھی علی امین کو استعمال کر رہے ہیں، کبھی کسی کو یوز کر لیتے ہیں، کبھی کسی کو یوز کر لیتے ہیں، لیکن خان صاحب مائنس نہیں ہو سکتے آپ کو۔ خان صاحب ایسے عوام کے دلوں میں جا چکے ہیں کہ آپ کی سوچ ہے، آپ نہیں کر سکتے، آپ کرنا بھی چاہیں تو نہیں کر سکتے۔ تو اس لیے علی بھائی، آپ نے لیاقت باغ آنا تھا، آپ نہیں آ سکے، خان صاحب کو دکھ دیا آپ نے، ہم ورکروں کو دکھ دیا، ہم وہاں آپ کے استقبال کے لیے تھے، آپ وہاں نہیں آئے، وہاں اتنا بڑا آپ کا استقبال ہوتا کہ آپ کی سوچ تھی، آپ کی عقل دنگ رہ جاتی کہ جس دن لیاقت باغ اور سڑکیں بھری ہوئی تھی، آپ نے اپنے مخالفین کو موقع دیا، اس کے بعد سیٹل ہونے کے لیے، یہ یاد رکھو، آپ نے موقع دیا۔ اس کے بعد اگر آپ آ جاتے اسی وقت، آپ احتجاج کا اعلان کر دیتے کہ ہم نے بیٹھ جانا ہے، نہیں اٹھنا ہے جب تک ہمارے ساتھ نیگوشیٹ نہیں کرتے، کم از کم کو بات چیت کر لیتے، نہ خان کو رہا کراتے یار، کوئی معاہدہ تو کرو ان کے ساتھ، جن کے ساتھ آپ روز جا کر بیٹھتے ہو اور کب کہتے ہو آج نہیں تو کل نہیں تو پرسوں۔ اس کے بعد آپ کو پتہ ہونا چاہیے ڈی چوک، جب آپ کو منع کیا گیا آپ کے بھی گیا، اس میں نہیں جاؤ، آپ ادھر ادھر نہیں جاؤ، ورکرز کو نہیں چھوڑو، آپ کیوں گئے وہاں؟ وہ آپ نے خان صاحب کو دکھ دیا، آپ نے ورکرز کو دکھ دیا، آپ نے اس عوام کو دکھ دیا۔ اس کے بعد مخالفین کو آپ نے اسٹیبل ہونے کی بالکل پورا موقع دیا ہے، اور وہ اس کے بعد اس وقت بھی انہوں نے بہت بڑے ورکر ہمارے جو ہے وہ گرفتار کیے، لیکن شاتو سے بچ گئے۔ لیکن آخر تیسری بار 26 تاریخ ہم گواہ ہیں، ہم نے 26 نمبر آپ کے ساتھ مقابلہ کیا ہے، ہمارے ورکر نے مقابلہ کیا ہے، لوگوں نے وہاں گولیاں کھائی ہیں، وہ رات ہمیں نہیں بھولے گی، وہ قیامت خیز رات تھی۔ تو وہاں جب آپ نکل کے آئے 26 سے، آپ آزاد ہو گئے، وہاں سے اتنا بڑا مقابلہ کرنے کے بعد آپ جب آزاد ہوئے، تو آپ صبح کے ٹائم آپ کہاں تھے؟ آپ نہیں نکل رہے تھے، آپ جانا چاہتے تھے لیکن ورکرز نے آپ کو نہیں جانا دیا، اور وہاں آپ آئے سے مجبوری، پیچھے گاڑی پہ بیٹھ کے، آپ کو تو اسٹے پہ بیٹھ کے آنا چاہیے تھا، تو آپ کو ڈی چوک میں پہنچنا چاہیے تھا، وہاں بیٹھ کے آپ کو خطاب کرنا چاہیے تھا، وہاں آپ کو کنٹینر پڑھنا چاہیے تھا۔ آپ تھے؟ راجہ اکرم کہاں تھا؟ بیرسٹر گوئر کہاں تھا؟ عمر ایوب کہاں تھا؟ ان سب کو کنٹینر میں ہونا چاہیے تھا، اور کنٹینر اسٹیج جو ہے ڈی چوک کے اوپر ہونا چاہیے تھا۔ اگر ورکر وہاں موجود تھے، ورکر وہاں کنٹینر کے اوپر چڑھ کے، کیا ہم آپ نے کہیں ہمیں کہا، خان صاحب نے کہا کہ آپ کسی کے اوپر گولی چلاؤ، کسی کے اوپر سیادت کرو؟ نہیں، ہمارے اوپر گولیاں چلی، ہمارے ورکر شہید کیے گئے، لیکن لوگ ڈرے نہیں، جھکے نہیں۔ ایک مضبوط احتجاج، ایک کامیاب احتجاج جب ہمارے ورکروں نے ثابت کر کے دے دیا 100 کہ پورا پاکستان سے لوگ نہیں نکلے، وہ ایک الگ ایشو ہے، لیکن جو نکلے وہ بہت تگڑے لوگ تھے، وہ بڑے بہادر لوگ تھے، اور وہاں آپ کہاں غائب ہو گئے؟ ذرا گربان میں جھانکیں، آپ لوگ جھانکیں، وہ جو ہم جتنے بھی موجود تھے وہاں، جتنے بھی ایم پی اے ایم این اے تھے، کہاں تھے اس وقت؟ کوئی ایم پی اے ایم این اے، کیا وہ کے پی کے سے آیا ہوا تھا؟ کیا وہ ادھر کا تھا؟ لیکن وہ ڈی چوک نہیں گیا، کیونکہ ڈی چوک ان کو وہاں موت نظر آ رہی تھی، ورکر کو موت نہیں نظر آ رہی تھی، ہمیں موت نہیں نظر آ رہی تھی۔ آپ کی موت زیادہ عزیز ہے، آپ کو جان زیادہ عزیز ہے؟ ہاں، اگر آپ کو اللہ تعالیٰ نے لکھ کے دیا ہے، چٹ ہے آپ کے پاس کہ آپ نے مرنا نہیں ہے، تو پھر تو ٹھیک ہے۔ اگر آپ بھی ہماری طرح ہیں، مرنے، آپ کو پتہ ہے کہ ہم نے مرنا ایک دن، تو آپ خان کو بھی پتہ ہے ایک دن مرنا ہے، وہ کہتا ہے ٹھیک ہے، اس ضلالت سے میں ادھر بھی مار جاؤں تو ٹھیک ہے، میں شہید ہو جاؤں تو ٹھیک ہے۔ تو جب آپ بھی یہ تیار کریں، اگر نہیں کر سکتے، آپ نہیں وزن اٹھا سکتے، تو ہٹ جاؤ، چھوڑ دو جان خان کی، آپ کہہ دو ہم نہیں کر سکتے۔